چراغ جلتا رہا چراغ جلتا رہا جو قافلہ تھا رواں وہ قافلہ ہے رواں سفر بنو کے سنا سنا کے ساتھ عزاں برید اثر کی صدائیں فضا میں پھیل گئیں دریچوں آنگن و گلیوں میں تپت صحرا سے زمین و عرش خلاؤں سے اور فضاؤں سے دنوں میں رات میں جنگل میں کوہ ساروں سے صدائیں آنے لگی اشہد ان لا الہ الا اللہ سبحان ربی اللہ پکارا کلمہ توحید بھی جزاک اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ خطیب نو کے سنا لا الہ الا اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ خطیب نو کے سنا لا الہ الا اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ خطیب نو کے سنا لا الہ الا اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ حسین دین بھی ہے اور دینیات بھی ہے حسین کلمہ توحید کی حیات بھی ہے حسین رمز خدا بھی خدا صفات بھی ہے حسین بارہ اماموں کی کائنات بھی ہے حسین سے ہے آیا حسین سے ہے آیا لا الہ الا اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ خطیب نو کے سنا لا الہ الا اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ وہ گود فاطمہ زہرا کی ہو کے ریگ تپا وہ صحن کعبہ ہو پشت رسول یا کسنا فضائے جنگ ہو یا ہو پیام امن و امان نہ دیکھ تیر نہ تلوار گر ہو حکم ازاں حسین کا ہے بیان جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ خطیب نو کے سنا لا الہ الا اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ حسین والوں کی پہچان ہے عزاداری حسین والوں کی تو جان ہے عزاداری حسین والوں کا ایمان ہے عزاداری حسین والوں کا اعلان ہے عزاداری حسینیت کی زبان حسینیت کی زبان لا الہ الا اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ خطیب نو کے سنا لا الہ الا اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ وسیع ہے کرب و بلا تو کوئی جواز بھی ہے لٹا ہے گلشن زہرا تو کوئی راز بھی ہے یہ راز وہ ہے کہ خالق کو اس پہ ناز بھی ہے برائے ناز بہتر کی وہ نماز بھی ہے اسی کا سر نہال لا الہ الا اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ خطیب نو کے سنا لا الہ الا اللہ جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ نماز نفس کی عزت ہے اولیاء کی قسم نماز دین کی حرمت ہے اوصیاء کی قسم نماز حسن شرافت ہے انبیاء کی قسم نماز قصہ وحدت ہے کبریا کی قسم نماز خیر عمل کی طرف بلاتی ہے نماز عشق خدا کا ہنر سکھاتی ہے نماز عبد کو معبود سے ملاتی ہے نماز گفتگو اللہ سے کراتی ہے یہی نماز گناہوں سے بھی بچاتی ہے نماز قبر تلک ساتھ جاتی ہے لا الہ الا اللہ
نماز وہ ہے جو فاقوں میں مصطفیٰ نے پڑھی، جگہ کے اپنے ہی قاتل کو مرتضیٰ نے پڑھی، جو چکیوں کی مشقت میں فاطمہ نے پڑھی، گلے لگا کے زہر کو جو مصطبیٰ نے پڑھی، جو چاہتا ہے کہ عظمت نماز کی دیکھے، میرے حسین کا وہ سجدہ آخری دیکھے، پڑھی نماز جو عابد نے پشت ناقا پر، ادا کیا جسے باقر نے سختیاں سہ کر، بیاں کیا جسے جعفر نے برسرے منبر، رکوع میں برسو رہے جس کے کاظم مضطر، رضا نے لب پہ سری رضا سجا کے پڑھی، تقی نے تقوی ابو طالبی بتا کے پڑھی، نقی نے نخوت باطل مٹا مٹا کے پڑھی، اور عسکری نے خبر آخری سنا کے پڑھی، پس نماز مصلی پہ رو رہا ہے کوئی، امام عصر ہے اور حجت خدا ہے وہی، جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ، خطیب نور کے سنا لا الہ الا اللہ، جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ، وہ خیمہ گاہ وہ سیدانیاں وہ ذکر خدا، جہاں مصلی پہ زینب رباب اور فضہ، حسن کی بیوہ رقیہ سکینہ کا سجدہ، تمام بیویاں کرتی تھی صرف ایک دعا، میرے خدا ہمیں منظور کہتے آپ رہے، حسین اپنے ارادوں میں کامیاب رہے، صدائے تشنہ لبا لبا لا الہ الا اللہ، جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ، خطیب نور کے سنا لا الہ الا اللہ، جہاں حسین وہاں لا الہ الا اللہ، مگر نماز سے پوچھو کہ کربلا کیا ہے، حسین اور تیرا رشتہ وفا کیا ہے، کہا نماز نے سن لو میری بقا کیا ہے، بس ایک سجدہ شبیر کے سوا کیا ہے، حسین ہی کا گھرانہ بچا گیا مجھ کو، وہ خود اجڑ گیا لیکن سجا گیا مجھ کو، میاں نے کر وہ بلا آہ میں نے کیا دیکھا، گھرا لینوں میں کنبا رسول کا دیکھا، بطول زادوں کو بے آب و بے رضا دیکھا، بہاتا پانی ادھر لشکر جفا دیکھا، نماز پڑھتے رہے دل میں استرام نہ تھا، گزر گئے تھے کئی دن کے گھر میں آب نہ تھا، بتاؤں کیسے کہ دسویں کو میں نے کیا دیکھا، سحر ہوئی تو شہادت کا سلسلہ دیکھا، کسی کا سینہ تو زخمی کوئی گلا دیکھا، لبے فرات علم خون میں بھرا دیکھا، حسین لاشوں پہ لاشیں یوں ہی اٹھاتے رہے، اور اپنی راہ شہادت کی سمت جاتے رہے، کمر رکوع کی طرح تھی مگر حسین اٹھے، کہ اہل ظلم پہ لازم تھا اب کے تیغ چلے، غضب کی تیغ چلی کوئی روکتا کیسے، امام وقت تھے اللہ کی رضا پہ رکے، اذان عصر سنی اذان عصر سنی، دیکھا عالم بالا، کہا حسین نے سبحان ربی اللہ، آئی صدائے غیب عبادت کا وقت ہے، اے فاطمہ کے لال تلاوت کا وقت ہے، جنت میں سب بندھی ہے امامت کا وقت ہے، بس بس حسین بس یہ عبادت کا وقت ہے، رکھ لی میان میں شہ والا نے ذوالفقار، وہ غال باندھے آئے کمادار دس ہزار، وہ بے شمار تیغوں کے پھل اور ایک حسین، وہ سینکڑوں پیام اجل اور ایک حسین، ڈوبے ہوئے تھے خون میں گیسو حسین کے، تیروں نے چھان ڈالے تھے پہلو حسین کے، نیزے کب نے رہب نے پہلو پہ کیا وار، کاندھے پہ چلی ساز زرارا کی بھی تلوار، ناوک بن کاہل کا گلے دے کے ہوا پار، بازو میں درایا تبرے خولی خوفار، تیزے اوپی ہوئی جو برابر سے چل گئی، غشہ